अस्सलाम वालेकुम जी, मैं हुमारी अली। आप देख रहे हैं मेरा चैनल। इमरान खान का सर कलम कर देना चाहिए था। मरियम औरंगजेब नेशनल टेलीविजन पे पूरी दुनिया के सामने बैठ के इमरान खान का सर कलम करने की धमकियां दे रही थी, बल्कि उन्होंने ये कहा कि इमरान खान का सर कलम होना चाहिए था। थोड़ा सा आपको बताती चलूं कि इससे पहले भी जब मरियम औरंगजेब ने अवाम को उकसाया था, इंतशार पैदा किया था, तो इमरान खान साहब पर वजीराबाद में गोलियां चली थी। एक बार फिर से आज नेशनल टेलीविजन पे बैठ के मरियम औरंगजेब ने इमरान खान का सर कलम करने की बात की है। क्या इमरान खान को जेल में नुकसान पहुंचाने की तैयारियां की जा रही हैं? क्या इमरान खान और उनकी बीवी को स्लो पॉइजन दिया जा रहा है? ये नेशनल टेलीविजन पे बैठ के पूरी दुनिया के सामने कत्ल करने की, उनको मारने की, उकसाने की कहानी मरियम औरंगजेब ने क्यों सुनाई? आज की वीडियो में हम इस पर बात करेंगे। अफसोस होता है, अफसोस होता है, अफसोस का मकाम है कि ये लोग जिनके बारे में इमरान खान ने कहा था कि ना ये लोग पढ़े लिखे हैं, ना इनको तालीम हासिल करने का शौक है और जाहिल हैं, जाहिलों की तरह बातें करते हैं, जहालत इनसे टपकती है। एक बंदा जो कि इतनी बड़ी पोजीशन पे रह चुका हो, यानी कि मरियम औरंगजेब पाकिस्तान की इंफॉर्मेशन मिनिस्टर रह चुकी हैं, उनकी एक इतनी जिम्मेदार पोजीशन है, लेकिन आज नेशनल टेलीविजन पे बैठ के उन्होंने जो गोबर मारा, उन्होंने जो गंदगी बताई, इससे ठीक है इस वक्त पीटीआई के लोगों को तकलीफ तो हो रही है, आवाम को भी तकलीफ हो रही है, लेकिन इंटरनेशनल मीडिया में ये असलियतें खुल गई हैं कि ये लोग बैठ के पहले तो इलेक्शन को अपने मुताबिक करते हैं, वोट्स खरीदते हैं, दो नंबरिया करते हैं, अपनी हुकूमत बनाने के लिए किसी हद तक भी चले जाते हैं। किसी जर्नलिस्ट को मरवाया भी जा सकता है, उठवाया भी जा सकता है इस मुल्क में, लेकिन अब उन्होंने इमरान खान के लिए इतनी घटिया बात बोली। इससे पहले जब उन्होंने एक घटिया बात बोली थी तो वजीराबाद में इमरान खान पर गोलियां चली थी, बाल बाल बचे थे। इमरान खान जेल में बंद हो और नवाज शरीफ लंदन से आकर वजीर आजम ना बन सके, ये हम अपनी तौहीन समझते हैं। ये बात नून लीग से हजम नहीं हो पा रही। अजीब सी बात है कि आज जो है इल्जामात लगाए जाते हैं इलेक्शन कमीशन पे, आज इल्जामात लगाए जाते हैं चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान पे कि भाई इनकी वजह से जो है वो इलेक्शन में हेरा फेरी हुई, लेकिन नून लीग सुबह से आके जो है वो पागलों की तरह सफाइयां पेश कर रही है। समझने से कासिर है कि नून लीग को इतनी मिर्चें क्यों लग रही हैं, नून लीग पर तीर जो है क्या निशाने पे बैठा है, नून लीग बार बार सफाइयां क्यों दे रहे हैं। और इतनी मरियम औरंगजेब साहिबा आज आपे से बाहर हुई कि उन्होंने इमरान खान को जो है वो कत्ल उनका सर कलम करने तक की बात कर दी। क्या कहा है सबसे पहले जरा मुलाहिजा करें। 13 में जब चाइना 14 में जब चाइना का सदर आ रहा था, उस वक्त इस फितने को खत्म करना चाहिए था, इसका सर कलम करना चाहिए था इन फितनों का। मरियम औरंगजेब साहिबा कहती है 2014 में जब चाइना का सदर आ रहा था तो उस वक्त इस फितने को खत्म कर देना चाहिए था, उसका सर कलम कर देना चाहिए था। यानी कि इमरान खान के हवाले से बात कर रही हैं कि इमरान खान को 2014 में ही कत्ल करवाना चाहिए था, मार देना चाहिए था। यानी कि इनके पास इतनी अथॉरिटी थी कि ये किसी को भी कत्ल करवा सकते हैं, इनके पास इतनी अथॉरिटी है कि ये किसी को भी गायब करवा सकते हैं और ये किसी का भी सर कलम कर सकते हैं। मरियम औरंगजेब साहिबा ने ऐसी बात कही है कि जिसे लोगों को तकलीफ हो रही है, लेकिन यकीन करें ये एक्सपोज हो गए, ये खुल गए, दुनिया के सामने आ गए। इंटरनेशनल मीडिया ने देख लिया कि अगर इनकी बातें नहीं मानी जाएंगी ये तो किसी को भी मरवा सकते हैं, किसी को भी कत्ल करवा सकते हैं। मरियम औरंगजेब ने इमरान खान के खिलाफ एक खूनी, बल्कि मैं कहती हूँ एक तबाहकुन बयान दिया है। मरियम औरंगजेब साहिबा पाकिस्तान की इंफॉर्मेशन मिनिस्टर रह चुकी हैं, इंतहाई जिम्मेदार पोजीशन पर रहने वाली खातून कैसे इतनी गैर जिम्मेदाराना बात कर सकती हैं नेशनल टेलीविजन पे बैठ के। या ये फिर बात कर ले कि आज तीर ऐसे निशाने पे लगा कि जो दिल के अंदर था, जो सच्चाई थी, वो आज मुंह के जरिए बाहर निकल आई। और समझने से कासिर रहे ये लोग कि इन्होंने क्या किया, प्रेस कॉन्फ्रेंस में इतनी बड़ी बात कह दी है। एक ऐसी प्रेस कॉन्फ्रेंस जिसको नेशनल और इंटरनेशनल मीडिया जो है वो कवर कर रहा है, कोट कर रहा है। ठीक है आप इलेक्शन हार गए हैं, ठीक है आपकी धांधली पकड़ी गई है, ठीक है आपका लीडर जो है जो कि फूड व्लॉगिंग कर रहा था लंदन में, उसको आप घसीट के लेकर आए, सारे केसेस खत्म करवाए गए, आपसे वादे किए गए, कमिटमेंट्स की गई कि उसको वजीर आजम बनाया जाएगा, उसने कबूतर भी उड़ाया, वो कुछ भी नहीं कर पाया। इमरान खान ने जेल में बैठकर तुम लोगों के प्रोग्राम को वाड़ दिया। तुम लोगों को यह कहना था कितना बुरा लगता है कि जी प्रोग्राम तो बढ़ गया, तुम लोगों ने करीम के खिलाफ जो है कैंपेन चलाना शुरू कर दी। मतलब इतनी तो इंसान के अंदर सब्र और बर्दाश्त होनी चाहिए कि आपका नाम लेकर तो कोई बात नहीं कर रहा, लेकिन आप जो है वो बैठ के कत्ल की, मारने की धमकियां दे रहे हैं। आप कह रहे हैं कि जी फलां को मरवा देना चाहिए था, खत्म करवा देना चाहिए था।
اس کو جو ہے وہ سر اس کا قلم کروا دینا چاہیے تھا. شاید آپ کے دل میں یہی باتیں چل رہی ہیں آج کل, آپ کی پارٹی اسی بارے میں باتیں کر رہی ہے کہ شاید اس کو پہلے بروا دیتے تو آج یہ جیل میں بیٹھ کے اس نے ہمیں تگنی کا ناچ نچایا ہوا ہے, پوری پی ڈی ایم کو آگے لگایا ہوا ہے, پورے پاکستان کے سسٹم کو آگے لگایا ہوا ہے, ہمارا جو ہے برا حال کر دیا ہے. شاید ہم اس کو 2014 میں مروا دیتے تو آج ہمارے معاملات جو ہیں اس طرح سے نہ ہوتے. لیکن کیا کریں, دل کے ارماں جو ہے وہ آنسوؤں کے ذریعے نکل سکتے ہیں. ہر وہ چیز جو کوئی بھی سوچتا ہے, اللہ تعالیٰ ہر چیز پہ قادر ہے. آپ کی سوچ جو ہے چاہے وہ بری ہو یا انتہائی بری ہو, وہ ہمیشہ عمل پیرا نہیں ہوتی ہے. آپ کسی کو پوزیشن سے ہٹا سکتے ہیں, آپ کسی کو وزیر اعظم شپ سے ہٹا سکتے ہیں, اس کو ایک عام انسان بنا سکتے ہیں, لیکن دلوں سے محبت کیسے آپ نکالیں گے؟ ایک ایسی پریس کانفرنس جسے ہر بندہ کور کر رہا ہے, بہت ہی عجیب بات کی ہے. اس سے پہلے تھوڑا سا میں آپ کو بتاتی چلوں, ڈاکٹر شہباز گل نے ایک ٹویٹ کیا تھا. شہباز گل, اس کو میں کوئی ڈیفینڈ نہیں کری شہباز گل صاحب نے کوئی بہت اچھی بات کی تھی یا غلط بات کی تھی, میں صرف آپ کو کوٹ کر رہی ہوں کہ آپ دیکھیں کہ کتنا فرق آ جاتا ہے سوچ میں, کتنا فرق آ جاتا ہے انسانیت میں, کتنا فرق آ جاتا ہے ہر چیز میں. شہباز گل نے جی سوشل میڈیا پلیٹ فارم ایکس پر جاری اپنی پوسٹ میں لکھا کہ فتح مکہ کی سنت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر بھی ان کا جو فیصلہ تو وہ بے گناہ عورتیں ہی کریں گی جن کو ناحق جیلوں میں رکھا گیا صرف اس لیے کہ محترمہ میں اخلاق کی دلیری نہیں تھی کہ غیر قانونی کام سے انکار کر دیتی, لیکن انہوں نے اچھی پوسٹنگ کے لیے کچھ عورتوں کے گھر اور زندگی جو ہے وہ تباہ کر دی. انشاءاللہ تعالی حساب ہوگا. اب جی شہباز گل صاحب کی اس پوسٹ پر فوراً جی رد عمل آتا ہے. کس کی جانب سے رد عمل آتا ہے؟ پنجاب پولیس نے جوابی پوسٹ میں لکھا, پنجاب پولیس نے کہا جی ڈاکٹر شہباز گل کی جانب سے سینئر پولیس اہلکار یعنی ڈاکٹر انوش مسعود چودھری SSP لاہور کے خلاف لگائے بے بنیاد اور غیر قانونی ہتک امیز الزامات اور جسمانی نقصان کی دھمکی کا ہم سخت نوٹس لیتے ہیں. خاتون آفیسر کو دھمکی, شہباز گل کے خلاف امریکہ سے رابطے کا فیصلہ کیا ہے. پنجاب پولیس اپنا باضابطہ احتجاج امریکی حکومت کے ساتھ درج کرائے گی. تو حضور کتنی عجیب سی بات ہے, اتنا بھی انسان کو ڈیفرنس نہیں کرنا چاہیے کہ اگر شہباز گل صاحب نے کہا تو آپ پنجاب کی جو پولیس ہے وہ پکڑ کے امریکہ جا رہی ہے اور شہباز گل صاحب کے خلاف جو ہے ان کے خلاف وہاں پر ریکارڈ احتجاج کروائے گی, ان کے خلاف کارروائی کروائے گی. تو حضور جو مریم اورنگزیب صاحبہ پاکستان میں موجود ہیں, پاکستان کے نیشنل ٹیلی ویژن پہ بیٹھ کے جو ہے وہ کسی کو قتل کروانے کی دھمکیاں دے رہی ہیں, کسی کا سر قلم کروانے کی دھمکیاں دے رہی ہیں, کہتی ہیں کہ 2014 میں جو ہے اس فتنے کا, جب چائنا کا صدر آ رہا تھا تو اس وقت اس فتنے کو ختم کر دینا چاہیے تھا, اس کا سر قلم کروا دینا چاہیے تھا. تو اس پر آپ لوگ کیا کہیں گے؟ ان کے خلاف کارروائی کے لیے بھی ابھی آپ نے کیا امریکہ سے یہ اپروول لینی ہے؟ مریم اورنگزیب اس سے پہلے بھی ججز کو بھی دھمکیاں دے چکی ہیں, ججز کے بارے میں بھی اتنی عجیب و غریب باتیں کر چکی ہیں. لیکن کیا کریں کہ یہاں پہ عدالتیں کچھ لوگوں کے لیے راتوں کو لگتی ہیں, یہاں پہ عدالتیں جو ہیں ان پر ہی جو ہے توہین عدالت کا نوٹس لیتی ہے, جو ہر چیز کو سسٹمیٹک طریقے سے لے کر چل رہا ہوتا ہے. یہاں پر کس طرح سے بیٹھ کے یہ دھمکیاں دے رہی ہیں ذرا سنیں. اسلام آباد میں انہوں نے پریس کانفرنس کی تھی. مریم اورنگزیب نے سپریم کورٹ کے ججز کو دھمکی دیتے ہوئے کہا تھا کہ کل کو اگر ججز کے گھروں میں کوئی گھس کر آگ لگائے تو میں یہ پیشن گوئی کر رہی ہوں. آپ یہ پیشن گوئی کرنے والی کون ہوتی ہیں؟ آپ یہ پیشن گوئی کرنے والی کہاں سے پیدا ہو گئی کہ آپ بیٹھ کے جو ہے دھڑلے سے نیشنل ٹیلی ویژن پہ بیٹھ کے کہتی ہیں کہ کسی کا سر اڑا دینا چاہیے, ججز کے گھر میں آگ لگ گئی تو کیا ہوگا؟ آپ دھمکیاں دے رہی ہیں بیٹھ کے. یہاں پہ پنجاب پولیس کا کیا سٹانس ہے؟ یہاں پہ پنجاب گورنمنٹ کا کیا سٹانس ہے؟ یہاں پہ پاکستان کی حکومت کا کیا سٹانس ہے کہ پاکستان کی جو ایک نیشنل ٹیلی ویژن ہے اس کا پلیٹ فارم استعمال کرتے ہوئے آپ پکڑ کے دھمکیاں دے رہے ہیں. اب عمران خان صاحب کے ساتھ کچھ ہوتا ہے, پہلے بھی یہ ہوا تھا, میں تھوڑا سا آپ کو بتاتی چلوں کہ اس سے پہلے ان کی اس بات پر کیا ہوا تھا. انہوں نے جی نیشنل ٹیلی ویژن میں بیٹھ کے سر عام جو ہے قلم کرنے کی خان کے سر کی بات کی ہے. اس سے قبل جاوید لطیف اور مریم اورنگزیب نے عمران خان کے خلاف توہین مذہب کارڈ کھیلنے کا تجزیہ بھی کیا تھا, جس کے بعد وزیر آباد میں عمران خان صاحب پر گولیاں جو ہے وہ چلی تھیں. نون لیگ کی دھمکیاں بتا رہی ہیں کہ الیکشن میں جو دھاندلی ہے وہ دھاندلی نہیں ہے, بہت بڑا دھاندلا ہوا ہے, اور ثبوت دینے کی بجائے یہ مار دو, سر قلم کر دو, کسی کو جو ہے جیل میں مروا دو, کسی کو 2014 میں مروا دینا چاہیے تھا. اس طرح کی بوکھلاہٹ سے ان کی اندازہ لگایا جا سکتا ہے کہ ثبوت تو ان کے پاس پھر نہیں ہے. ان کا تو برا حال ہونے والا ہے. میں صرف یہ کہوں گی کہ اللہ ہر چیز پہ قادر ہے, آپ جتنا مرضی گند گھول لیں آخر میں حق اور سچ کی جیت ہوتی ہے, اور ہر چیز ثبوتوں کے ساتھ اس وقت پاکستان تحریک انصاف دنیا کے سامنے لا رہی ہے. ججز کے گھروں میں گھس کر کوئی شخص آگ لگائے گا اور میں پیشن گوئی کر رہی ہوں.